امیر کی حیثیت سے ایک ایسا کارکن موجود ہے جس نے آج اپنے عہدے کا حلف اٹھا رہے ہیں جناب سلمان عبداللہ مراد امیر کی حیثیت سے ایک ایسا کارکن موجود ہے جس نے آج اپنے عہدے کا حلف اٹھا رہے ہیں جناب سلمان عبداللہ مراد امیر کی حیثیت سے ایک ایسا کارکن موجود ہے جس نے آج اپنے عہدے کا حلف اٹھا رہے ہیں جناب سلمان عبداللہ مراد امیر کی حیثیت سے ایک ایسا کارکن موجود ہے جس نے آج اپنے عہدے کا حلف اٹھا رہے ہیں جناب سلمان عبداللہ مراد